अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। लगता यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से जितनी बातें की जा रही थी उसमें कुछ सदाकत नहीं थी। आहिस्ता आहिस्ता हम ये देख रहे हैं कि जैसे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन में अपोजिशन की हैसियत से मुंतखब होकर पार्लियामेंट तक पहुंची है, वहीं उनके रुपोश होने वाले रहनुमा आहिस्ता आहिस्ता मंजर आम पर आ रहे हैं। हमाद अज़हर साहब के बारे में अगर बात की जाए तो वो भी 51 केसेस में आज उनको राहदारी रिमांड मिल गया, मंजर आम पर आ गए। इससे पहले सेनेटर फैसल जावेद साहब और इस किस्म के दीगर लोग हैं जो कि आहिस्ता आहिस्ता मंजर आम पर आए। एक और अहम डेवलपमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से ये भी थी कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी चेयरमैन हैं इमरान खान साहब और उनकी अहलिया बुशरा बीबी, उनकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से तोशा खाना में जो 14 साल केस की जो सज़ा की केस था वो उनको उस हवाले से ये कहा गया कि उनको वो रिहाई ख़त्म कर दी गई है और उनको ज़मानत के ऊपर रिहा करने की इजाज़त मिल गई है। अब एक लंबा लीगल प्रोसीजर अभी बाकी है जिसके तहत वो गुजरेंगे। उनके दीगर केसेस भी अभी हैं जिसकी वजह से वो अभी तक जेल में है, लेकिन ये एक बड़ी डेवलपमेंट थी जिसके ऊपर आज बात करनी बड़ी ज़रूरी है। इसके अलावा हम ये भी देख रहे हैं कि जिस तरह हुकूमत इस वक्त मुख्तलिफ मल्टीपल टास्क, ख़ास तौर पर दहशतगर्दी का जो एक बड़ा चैलेंज है, एक अपोजिशन जो कि आज कौमी असम्बली में शोर व गुल करती रही और दीगर जो मामूलात थे कौमी असम्बली के वो भी सही तरीके से स्पीकर अंजाम नहीं दे सके। कैसे माहौल में हुकूमत को एक और बड़े चैलेंज का सामना है जो कि आइनी चैलेंज है, और वो आइनी चैलेंज ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 6 जजेस थे उन्होंने पिछले हफ्ते ख़त लिखा था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को मुखातिब करते हुए, और ये कहा गया था कि उसमें जो सिक्योरिटी इदारे हैं उनकी तरफ से असर रसूख इस्तेमाल किया जाता रहा है, और माजी के जो चीफ जस्टिस है अता बंदयाल साहब उनके दौर का हवाला दिया गया था। लेकिन अब हमने देखा कि उसके बाद एक कमीशन बनाने की बात की गई हुकूमत और चीफ जस्टिस की तरफ से, जिसमें तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब का नाम आया, और उसके बाद जिलानी साहब ने उस पर माजरत कर ली क्योंकि जो TORs उसके मुरतब किए गए थे उनके ऊपर उनको एतराज़ था। इसके ऊपर हम इन डिटेल भी बात करेंगे, लेकिन अब हमने देखा है कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की तरफ से बिलाखिर इसके ऊपर असखुद नोटिस लिया गया। आखिर वजह क्या है कि पहले कमीशन का रास्ता अपनाया गया और उसके बाद फिर असखुद नोटिस पर गए, और सारी सूरत हाल में अगर इस अहम तरीन केस और अहम तरीन मसले का फैसला इस दौरे हुकूमत में होता है तो क्या हुकूमत खुद ये दबाव कबूल कर सकेगी? अपोजिशन की तरफ से ये बात की जा रही है कि एक फुल कोर्ट बनाया जाए, तमाम जो जजेस हैं वो इस बेंच में बैठें और उसके बाद इस इशू को टेकअप किया जाए। लेकिन अब देखना ये होगा कि आया सुप्रीम कोर्ट इस मामले को इनफरादी तौर पर हल करती है या इसमें कहीं ना कहीं उनको हुकूमत की ज़रूरत पड़ती है। ये जो हुकूमत है वैसे ही शहबाज शरीफ साहब के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज और नून लीग के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है, और इसमें अगर ये अदालती और आइनी मामलात भी आ जाते हैं तो यकीनन शहबाज शरीफ साहब के लिए बड़ा मुश्किल होगा इस क्राइसिस को फेस करना और इससे कामयाबी के साथ निकलना। इसी पूरी सिचुएशन के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के न सिर्फ सीनियर रहनुमा है बल्कि साबिक वफाकी वजीर हैं खुरम दस्तगीर साहब। खुरम साहब से बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। सर, मल्टीपल इशूज़ हैं, पहले अगर मैं क्विकली आपसे जो अदालती एक मसला खड़ा हुआ है इसके ऊपर बात कर लूँ। सर, ये बताएगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने जो ख़त लिखा था पिछले हफ्ते, ये कोई नई बात नहीं थी। नवाज शरीफ साहब को जब सज़ा मिली और उसके बाद उन्होंने मुख्तलिफ मवाक़े के ऊपर गुफ्तगू की तो उन्होंने भी चंद जजेस के ऊपर तनकीद की थी। तो ये बात तो सर सब सियासतदान और तमाम लोग जानते हैं कि अदालतों के ऊपर दबाव डाला जाता रहा है, लेकिन आपके ख्याल में क्या सुप्रीम कोर्ट ने बॉल हुकूमत के कोर्ट में फेंक दी थी ये कह करके जी कमीशन बना दिया जाए, और इवेंचुअली अब मजबूरन उनको खुद ही इस इशू को टेकअप करना पड़ा है? जी, फैज अहमद फैज याद आ रहे हैं कि बहार आई तो उबल पड़े हैं अजाब सारे, बहार आई तो खुल गए हैं नए सिरे से हिसाब सारे। बहुत खूब। आ, देखिए, दो बातें हैं इसमें बड़ी वाजे। एक तो ये है कि गुफ्तगू की हद तक तो सब हम इल्ज़ामात लगाते हैं, दबाव के भी इल्ज़ामात लगे हैं। मैं खुद भी और मेरी जमात भी दबाव की बजाय हम तो झुकाव के इल्ज़ामात लगाते रहे हैं। वैसे मैं अभी भी समझता हूं कि अगर बानी PTI के लिए 8 कमरों को तोड़कर एक नया सेल बनाया गया है और उनको एक एक्सरसाइज बाइक फराहम की गई है, 35 लाख रुपया उनके खाने पे खर्चा आ चुका है, तो पाकिस्तान का कौन सा कैदी है जिसको ये सहूलियात मुयसर है? तो ठीक। झुकाव तो है कि आपने खुद जिक्र किया, मैं शुक्रगुजार हूं कि 51 सेकंड में 51 केसों के लिए राहदारी जमानत मिल गई। बिल्कुल। ये कहना कि जी दबाव है, दबाव भी होगा, लेकिन ये भी हकीकत है कि झुकाव भी है तहरीक इंसाफ की तरफ अदलिया के अंदर। ये दोनों चीजें साथ साथ चली, इसलिए मैंने कहा कि उबल पड़े हैं अजाब सारे कि अब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 फाजल जजों ने एक खत लिखा है। अब वो खत जो है वो इटसेल्फ कोई शवाहिद पर मबनी नहीं है,
और मुबहम तौर पे उन्होंने कहा कि जी हमारी तो राहबरी फरमाएं, गाइड अस कि हम कैसे हैंडल करें। तो एक और भी कहावत याद आ रही है कि दुआ सोच समझ के मांगो, कबूल ना हो जाए। तो अब अगर बिल्कुल सुप्रीम सर, कोर्ट बिल्कुल। ने वो केस ले लिया है, हाँ, तो अब बारे सबूत मुकम्मल तौर पर उन 6 जजेस के ऊपर आता फादर है। पर आ गया हाँ, है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। उन्होंने इंडिविजुअल्स के, अशखास के नाम लेने हैं, एजेंसियों के नाम लेने हैं, टाइमिंग बतानी है, किस तरह हुआ ये सब चीजें, ये अगर तो वो हिम्मत करें, जुर्रत करें, तो फिर पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। वरना मैं फिर दोहरा दूंगा कि उबल पड़े हैं अजाब सारे, ये अजाब हमने पहले भी देखे हैं, फिर भुगतेंगे। अच्छा, लेकिन सर आपने 2-3 बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की। आपने कहा कि उन 6 जजेस को अब इसको क्लियर भी करना पड़ेगा कि ये ख़त क्यों लिखा गया। लेकिन अगर आप उस ख़त को देखें तो उसमें उन्होंने ज़्यादातर जस्टिस अता बंदयाल साहब के दौर का हवाला दिया, शौकत सिद्दीकी साहब के हवाले से बात की। यानी उनके अपने दौर में शायद इतना दबाव नहीं है जितना उन्होंने माजी के हवाले दिए हैं। फिर सर उन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से मदद का मुतालबा किया, लेकिन हम कमीशन की तरफ चले गए। अब कमीशन में अगर तसद्दुक जिलानी साहब का आपने लेटर पढ़ा हो तो उन्होंने कहा जी कि वो मुखातिब कमीशन के हवाले से नहीं बल्कि जुडिशल कमीशन को कर रहे हैं, और आप उसमें एक हुकूमती कमीशन बना रहे हैं, तो ये तो TORCs के फिट नहीं होते। तो सर क्या ही बेहतर हो आपके ख्याल में कि सुप्रीम कोर्ट इस मसले को यहाँ खुद ही हल करे? जी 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 दो यहाँ फिर दो इश्यूज हैं, जी। इसके मुज़मरात हैं। पहला तो इस तरह मैंने फैज़ पढ़ के सुनाया कि नए खुल गए हैं नए सिरे से हिसाब सारे। तो फिर कादी फायजीसा का दौर तो सिर्फ वो नहीं खुलेगा ना, फिर तो जस्टिस अता बंदयाल का दौर भी खुलेगा। उससे पहले साकिब निसार का और गुलजार साहब का दौर भी खुलेगा। और उस वक्त दबाव नहीं था, ये अभी दबाव आया है पिछले 1.5 साल पहले से। तो जब ये सारे मामलात खुलेंगे, नए खुलेंगे नए सिरे से हिसाब सारे, तो फिर बात बहुत दूर तक जाएगी और इसके बड़े सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस हैं पाकिस्तान की जुडिशरी के लिए भी और पाकिस्तान के आइन के लिए। ठीक एक तो बात ये है। ठीक। दूसरा ये है कि जो वो खत जो था वो उन 6 फाजिल जज साहिबान ने, उनमें खातून जज भी थी, उन्होंने अपनी जो हाईएस्ट उनके अपने इदारे के जजेस थे उनको मुखातिब किया था, और उन्हीं जो आला तरीन जजेस थे उन्होंने ये फैसला किया कि इस मामले को बेहतर है कि एक इंतजामी यानी इंतजामिया के कमीशन, गवर्नमेंट के कमीशन से ठीक। हैंडल किया। तो लिहाजा ये उनका फैसला था, ये शहबाज शरीफ ने कोई फैसला नहीं किया या किसी और जमात ने फैसला नहीं किया, ये फैसला बराह रास्त आला तरीन अदलिया का था। अब जबकि रिटायर्ड जस्टिस साहब ने जो है माजरत कर ली है, तो फिर इशू यही आता है कि क्या इस किस्म की जो शिकायत हैं, ये एक अनप्रेसिडेंटेड केस है और कि हमारे पास कोई रूल बुक नहीं है कि इसको हैंडल कैसे करना है। हमने ये भी देखा है कि वो लोग जो आज अदलिया की खुद मुख्तारी का झंडा उठाकर फिर रहे हैं, वो वही लोग थे जिन्हें काजी फायजीसा पर रेफरेंस किया था, वही लोग थे जिन्होंने प्रेशर डाल के और ठट्ठा उड़ाया था जस्टिस शौकत सिद्दीकी का। और फिर इसमें एक और भी पेचीदगी है कि जस्टिस शौकत सिद्दीकी को भी तो उनके अपने इदारे ने डिसमिस किया था ना मिसकॉन्डक्ट के ऊपर। तो लिहाजा यहाँ जो हकीकत है, और हकीकत बड़ी तल्ख है, कि हमारी रियासत के अंदर अब किसी भी इदारे के हाथ साफ नहीं है, और लिहाजा हर एक को अपनी जो पाकी दामा है उसको साबित करना है। और ये मामला अब जब आगे चलेगा, अल्लाह करे, मैं फिर कहता हूँ कि उन फाजिल जज साहिबान के अंदर अल्लाह वो जुर्रत दे कि वो बेकायदा विद नेम्स, प्लेसेस एंड इंडिविजुअल्स सबूत लेकर आए ताकि फिर एक्शन हो। अदरवाइज अभी तक अदलिया की खुद मुख्तारी और प्रेशर से बचने का जो सबसे मजबूत हथियार है वो बिलाखिर कादी फायजीसा की फैजाबाद धरना जजमेंट ही है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अच्छा सर, अब इतना खुलकर हम बात ही कर रहे हैं तो एक दो चीज़ें और भी हैं जो मैं चाहूँगी आपसे डिस्कस करूँ। सर जिस तरह आपने भी बात की कि थोड़ा सा झुकाव मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से अदलिया में, माजी में भी रहा है, अभी भी इस वक्त शायद किसी हद तक नज़र आता हो। सर पेशावर हाई कोर्ट को अगर देखें, लाहौर हाई कोर्ट को देखें या कभी कभार इस्लामाबाद हाई कोर्ट को देखें, तो लगता यह है कि वहाँ से हमेशा एक रिलीफ की एक उम्मीद और गुंजाइश मौजूद होती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। सर जब भी कोई इंपॉर्टेंट केस होता है वो वहाँ पर लेके जाते हैं। अब हमने देखा कि जिस तरह पेशावर हाई कोर्ट में 51 दरखास्तों पे 51 जो मुकदमात थे उसमें उनको राहदारी ज़मानत मिल गई हमाद अजहर साहब को, और वो मंजर आम पर भी आ गए।
फिर हमने देखा है सर कि ये जो तोशा खाना था, इस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक बड़ा रिलीफ बज़ाहिर मिला है, जिसमें खान साहब और उनकी अहलिया को ये कहा गया है कि ज़मानत पर वो रिहा हो सकते हैं। ये अलग बात है कि अभी रिहाई मुमकिन नहीं हुई है। आपको क्या लगता है कि फिर ये जो पूरा केस बनाया गया तोशा खाना का, इसमें जान नहीं थी? क्योंकि अगर आप देखें तो नैब की तरफ से ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि एक स्टेप बैक किया गया है। अगर आप उनकी वो पूरी खबर देख सके हो तो बज़ाहिर बैक फुट पर गई है नैब। इसकी क्या वजह है सर आपके ख्याल में? जी, इसकी वजह ये है कि जो अजाब उबल पड़े हैं, उनमें एक अजाब ये भी है, एक और तलख हकीकत है कि पाकिस्तान के तमाम इदारे गालिबन पाकिस्तान के अवाम की तरह तकसीम हो चुके हैं। और किसी का झुकाव एक तरफ है, दूसरे का झुकाव एक तरफ है। पेशावर हाई कोर्ट ने आज शायद उनके लिए कोई नया इनाम और ट्रॉफी मिलेगी, लाहौर हाई कोर्ट का रिकॉर्ड तोड़ा है, जिन्होंने बानी पीटीआई को एक दिन में 12 जमानतें दी थी। वो दिन भी हमने देखा है। और बयाक वक्त वो 17 जमानतों पर थे लाहौर हाई कोर्ट से। तो लिहाजा ये कोई नई बात नहीं है। और इसलिए जब हम दबाव की बात करते हैं तो हमें साथ ही झुकाव की बात भी करनी है कि बड़ा एक वादे झुकाव है। जस्टिस उमर आता बंदयाल के हाई कोर्ट ने बहुत ज्यादा झुकाव का सामना, बहुत ज्यादा जानिबदारी का सामना किया। देखिए, अगर ये सुओ मोटो केस लगता है और दबाव की बात आती है, फिर वो खुलेगा ना कि जी किस तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 2022 में अपनी एक जजमेंट उल्टाकर गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को ही उल्टा दिया। अब वो उसके पीछे क्या रीजनिंग थी, उसके पीछे कौन सा दबाव था, हम ये भी जानना चाहते हैं। और वही बात है कि अगर क्या दबाव सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर है, पेशावर हाई कोर्ट पर नहीं है कि वो 51 सेकंड में 51 जमानतें दे देता है। तो ये सारे जो सवालात है ना जी, इसके ऊपर कोई आप ब्रॉड जजमेंट नहीं दे सकते कि जी यहाँ अदलिया ठीक है और अदलिया खराब है। और हर जगह पर तकसीम है, हर जगह पर एक जगह पर झुकाव है कि दूसरी तरफ झुकाव है। और यहाँ पर जो बात करनी, आपने जिक्र भी किया कि इस सारे मामले में पार्लिमान का रोल बिल आखिर सबसे अहम है। पाकिस्तान के अवाम की नुमाइंदा ऐवान है, उनको भी इस पर सोचना है और हुकूमत को इस पर सोचना है कि हम कैसी कानून साजी करेंगे। ये जो अदलिया के मामलात हैं, ये अब सिर्फ अदलिया के ऊपर छोड़े नहीं जा सकते। इस पे पाकिस्तान के मुंतखब ऐवानों को भी आगे बढ़कर अवाम की लेजिटिमेसी से अपनी राय देनी होगी। ठीक, बिल्कुल ठीक। अच्छा, आखिरी सवाल खुर्रम साहब, सर ये बताएगा कि अब सेनेट के इंतखाबात के हवाले से ये प्रेडिक्शन की जा रही है कि इनफरादी जमात की हैसियत से शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बड़ा स्पेस ले सेनेट में, लेकिन अगर कलेक्टिवली पीपल्स पार्टी और नून लीग को देखा जाए तो शायद वो 2/3 मेजॉरिटी के साथ एक ग्रुप बना लें। लेकिन अभी ये कहा जा रहा है कि अभी इस पे शायद क्लैरिटी मौजूद नहीं है। सर आपकी इसमें राय क्या है सर? अभी की आप सिचुएशन कैसी देख रहे हैं सेनेट इलेक्शन के बाद की? देखिए, हम सब और आपके नाजरीन भी शायद भूल गए हों कि वो तमाम वक्त जब तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों से बाहर आ गई थी, उस 16 महीने में उनके पूरे के पूरे अरकान सेनेट ऑफ पाकिस्तान में मौजूद रहे और उन्होंने किसी भी तरह उसमें कोई मुस्बत किरदार अदा नहीं किया। अब अगर वो दोबारा आ रहे हैं, नंबर्स में आ रहे हैं, तो टेस्ट तो यही है, चाहे वो कौमी असम्बली है या सेनेट है, कि जो कानून साजी करनी है उस पर कोशिश करें, मुज़ाकरात करें। लेकिन अगर मुज़ाकरात जो है पीटीआई से करना कोई आसान काम नहीं है, क्योंकि वो तो अपने अलावा हर एक को गद्दार और काफर और डाकू समझते हैं। तो लिहाजा अगर वो उस मॉरल हाई हॉर्स से नीचे उतरेंगे और अगर निगोशिएट करेंगे तो फिर सेनेट के जो भी नताइज आए आपस में गुफ्तगू हो सकती है। लेकिन अगर वो मुखासमत पर ही कायम है और उसी घोड़े पर सवार हैं, तो फिर जो है वो हुकूमती इत्तेहाद के अंदर भी एक ज्यादा चैलेंज होगा कि यूनिटी के साथ आगे बढ़ें। पहले भी जब मियां नवाज शरीफ की गवर्नमेंट थी 2013 से 18, जिसका मैं भी हिस्सा था, उस वक्त भी आपको मालूम है धरने हो रहे थे, हमले हो रहे थे, जलसे हो रहे थे, लेकिन उसके बावजूद नवाज शरीफ ने मुल्क से लोड शेडिंग, दहशतगर्दी, टारगेट किलिंग और महंगाई का खात्मा किया। तो अगर हुकूमत के अंदर यकजहती और ये तवक्को है सदर जरदारी की अब इस्लामाबाद में मौजूदगी से कि ये यकजहती कायम रहेगी, तो फिर जो अहदाफ हासिल करने और पाकिस्तान के अवाम को बेहतर हुकूमत और रिलीफ देना है, वो हर सूरत हासिल किया जा सकता है।
ٹھیک، بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ خرم دستگیر صاحب، مسلم لیگ نون کے سینئر سابق وفاقی وزیر. یقیناً سینیٹ انتخابات کے حوالے سے ابھی پریڈکٹ کرنا قبل از وقت ہوگا، لیکن یہ ضرور ہے کہ نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، چاہے پاکستان تحریک انصاف ہو، ان کی بھرپور کوشش ہوگی کہ زیادہ سے زیادہ اکثریت حاصل کر سکے. ایک مختصر وقفہ، اور جہاں ہم نے پاکستان تحریک انصاف کی بات کی ہے تو کچھ ایسے قائدین بھی تھے جنہوں نے 9 مئی کے سانحے کے بعد پاکستان تحریک انصاف سے کنارہ کشی کی تھی. انہی میں سے ایک شخصیت یقیناً سیاسی طور پر اس وقت اتنی فعال نہیں ہے، لیکن آنے والے دنوں اور ہفتوں میں یقیناً وہ ایک فعال اور متحرک پوزیشن میں نظر آ سکتی ہے. ان سے ان کا احوال جانیں گے، اور یقیناً کیا پاکستان تحریک انصاف میں واپسی کا رخ کرنے کی کوئی گنجائش موجود ہے، اس پر ان کا ٹیک لیں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین ان کی اہلیہ کے حوالے سے توشہ خانہ کیس میں ان کو ضمانت پر رہائی کا حکم ملا ہے. یہ اگر الگ بات ہے کہ ابھی ایک طویل سفر باقی ہے، اس میں اپیلوں میں جایا جا سکتا ہے، لیکن بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ نیب کی طرف سے بھی ایک قدم پیچھے ہٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آخر اس کی وجہ کیا ہے یہ الگ بات ہے، لیکن اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یقیناً پاکستان تحریک انصاف کا جو نیریٹو ہے اس کو مزید مضبوط ہونے میں مدد ملے گی. دوسری طرف ایسے تمام رفقا جو پاکستان تحریک انصاف کا ہمیشہ سے حصہ رہے، ہمیشہ سے ووکل رہے ہیں، کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ آہستہ آہستہ جن کو ضمانتوں پر رہائی مل رہی ہے. فواد چودھری صاحب کے حوالے سے بھی ایک اہم ڈیولپمنٹ یہ رہی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے ان کی بھی گرفتاری جو تھی، ضمانت باضابطہ گرفتاری، وہ منظور کر لی گئی اور ان کی بھی رہائی کا حکم دے دیا گیا ہے. اور دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ حماد اظہر صاحب جیسی جو بنیادی اور سینٹرل لیڈرشپ تھی پاکستان تحریک انصاف کی، وہ بھی پشاور ہائی کورٹ کے تھرو اب آہستہ آہستہ پولیٹیکل پول میں واپس آتی نظر آ رہی ہے. ایسے سینیریو میں جہاں 9 مئی کا سانحہ ہوا، وہیں کئی ایسے سیاسی قائدین، بڑے قد کاٹ والے سیاسی قائدین تھے جنہوں نے خاموشی اختیار کی اور بظاہر کنارہ کشی ضرور کی سیاست سے، لیکن وہ ایسے لوگ تھے جو کہ سیاست سے کبھی بھی مائنس نہیں کیے جا سکتے اور یقیناً پاکستان تحریک انصاف کا فرنٹ فیس تصور کیے جاتے تھے. ایسے قائدین کی اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے کیا رائے ہے اور کیا وہ اپنے سابقہ فیصلوں کے اوپر دوبارہ ایک طرف توجہ دینا چاہیں گے؟ اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ایسی ایک شخصیت موجود ہے، سابق گورنر سندھ بھی ہیں، سیاستدان ہیں، عمران اسماعیل صاحب. عمران صاحب سے بہت شکریہ. پہلے تو آپ نے بڑے عرصے کے بعد ہمیں پروگرام میں وقت دیا ہے اور ہمارے لیے اعزاز بھی ہے یہ سر. لیکن یہ فرمائیے گا کہ اتنے طویل وقت سے منظر عام سے بالکل غائب رہے اور پھر اس کے بعد آپ نے خاموشی بھی رکھی، جبکہ کچھ دیگر جو جماعت کے لوگ تھے جو بظاہر غائب ہوئے سامنے سے، لیکن وقتاً فوقتاً کچھ نہ کچھ ان کے سٹیٹمنٹس آتے رہے، لیکن سر آپ نے مکمل خاموشی اختیار کیے رکھی، اس کی کیا وجہ تھی؟ بہت شکریہ ثنا. بس آپ یہ سمجھ لیں کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ سیاست سے فی الحال ریٹائرڈ ہرٹ ہیں اس وقت. سیاست سے تھوڑی دور ہوں، اپنی فیملی اور اپنے کاروبار پہ توجہ دے رہا ہوں، اور یہی خیال تھا کہ بس جتنا ہو گیا، آگے پھر دیکھا جائے گا کیا کرنا ہے. لیکن فی الحال تو میں اپنی فیملی اور کاروبار کی طرف زیادہ توجہ دے رہا ہوں، اور کوشش بھی یہی ہے کہ جو لاس ہوا ہے فائنینشیل کہہ لیں یا جو فیملی سے تھوڑا سا دوری رہی کافی عرصے، دوری تو نہیں لیکن کم ٹائم دے سکا، تو وہ اس گیپ کو پورا کروں، اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم گزاروں، کچھ کوشش اس طرح کی کوشش کروں. اچھا، لیکن عمران صاحب سر جہاں تک خود میں آپ کے ساتھ کچھ جلسوں میں بھی رہی، میں نے دیکھا آپ خود فرنٹ پر جاتے تھے، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ آپ کسی جلسے میں کیمپیننگ کرنے میں خود نہ موجود رہی ہوں. سر اگر جو آپ کی وہاں کی لیڈرشپ تھی اس میں چند پرو ایکٹیو لوگوں میں آپ بھی شامل تھے، تو سر کیا محسوس نہیں ہوتا کہ ابھی اس وقت اگر میں پہلے سندھ کی لیڈرشپ کی بات کروں تو اس میں کچھ ایسے چہروں کی ضرورت ہے جو پرانے بھی تھے اور جو بڑے پرو ایکٹیولی کام بھی کر رہے تھے فیلڈ میں رہتے ہوئے؟ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ان کے کم بیک کی ضرورت ہے؟ جی بالکل ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو لوگوں نے بڑا ٹائم دیا ہے اور اپنی زندگی اس میں لگائی ہے. میں بھی ان چند لوگوں میں سے ایک ہوں. شاید اس وقت پی ٹی آئی کے جو سب سے پرانے بانی اراکین تھے اس میں غالباً میں ہوں، شاید ڈاکٹر عارف الوی ہیں. الوی صاحب بھی میرے بعد ہی پی ٹی آئی جوائن کی تھی انہوں نے، بیکاز میں تو 93 سے عمران خان کے ساتھ شوکت خانم کی کیمپین میں لگا ہوا تھا، اور اس کے بعد جب پارٹی بنی تو I was one of those 4-5 people جنہوں نے مل کے پارٹی بنائی تھی. تو میں ہمیشہ لوگوں سے اکثر یہ بات کہتا ہوں کہ میں نے تحریک انصاف کبھی جوائن نہیں کی، میں بنانے والوں میں سے تھا. تو ظاہر ہے کہ اس کی ایک تکلیف تو اس کی ہے اور دکھ بھی ہے اس کا. تو لیکن جب ٹائم آئے گا تو دیکھیں گے. فی الحال تو تھوڑی اس وقت سیاست سے ہی دوری ہے، تو تحریک انصاف سے بھی اس وقت ایک مختصر سوال سے کیا، لیکن جو آپ کے سوال کا جواب ہے وہ یہ جی سر میں یہ عرض کر رہی تھی آپ کے سوال کا جواب یہ کہ
جی سر میں عرض یہ کر رہی تھی کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے آپ کو اپروچ کیا گیا ہے ابھی ریسنٹ ٹائمز میں؟ کیونکہ دیکھیں پولیٹیکل لیڈرشپ کی تو ابھی ایک خلا موجود ہے وہاں پر، بظاہر اگر دیکھا جائے تو ابھی تو وہاں پر پوری ایک لیگل ٹیم ہے جو فرنٹ پر ہے، تو کیا ان کی طرف سے کوئی اپروچ کیا گیا آپ کو؟ نہیں، مجھے کسی نے اپروچ نہیں کیا. میں بلا وجہ آپ سے جھوٹ بولوں کہ مجھے میرے پیچھے آ رہے ہیں اور میں آگے آگے بھاگ رہا ہوں، ایسا کچھ بھی نہیں. مجھے کسی نے اپروچ نہیں کیا، بلکہ میں تو کئی جگہ دیکھا کہ لوگوں کو کہیں خیال ہوا کہ شاید یہ دوبارہ ایکٹیو ہو رہے ہیں، تو ریزسٹنس بھی میں نے دیکھی ہے کہ کہیں نہ کہیں جن کو بیچاروں کو جگہ ملی ہے ہمارے آگے پیچھے ہونے سے، وہ اپنے آپ کو خطرے میں شاید محسوس کرتے ہیں کہ اگر یہ آ گئے تو ہمارا کیا ہوگا. تو وہ مجھے ریزسٹنس بھی نظر آتی ہے. بٹ وہ بیچارے، ظاہر ہے کہ وہ ہر آدمی اپنی اپنی سیاست اور اپنی اپنی چیزوں میں چلتا ہے، دیکھتا ہے، تو اس طرح سے ہے. لیکن اس وقت تحریک انصاف کی لیڈرشپ میں ایک بہت بڑا فقدان ہے، اور وہ جو گیپ فل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، وہ ظاہر ہے کہ وہاں پہ جو لوگ ہیں ان کا حق بھی بنتا ہے کہ وہ اس گیپ کو فل کریں اور آگے لے کر جائیں پارٹی کو اور کاز کو. تو وہ اپنی کوشش میں اپنی جگہ لگے ہوئے ہیں. لیکن میرے اپنا مشاہدہ ہے، میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، میں یہ دیکھتا ہوں کہ بہت سارے لوگ، سب نہیں، تحریک انصاف میں بہت سارے لوگ سیریس بھی ہیں اور پارٹی کے ساتھ سنسیئر بھی ہیں، اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ وقتی طور پہ مزے لوٹنے کو اس میں بیٹھے ہیں. کیونکہ عمران خان کا اس وقت ایک بہت آپ کہہ لیں کہ بہت پاپولیرٹی ہے، بہت ہی پاپولر ہیں پبلک میں، عوام میں. تو اس پاپولیرٹی کو بھی انکیش کرتے ہیں کچھ لوگ، اور کچھ لوگ کمپرومائز بھی ہوتے ہیں. میں دیکھتا ہوں، نظر آتا ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے وہ اس کو ایک سنسیئر گائیڈنس کی ضرورت ہے، ایک ایسی اس کو لیڈرشپ کی ضرورت ہے جو حقیقتاً سامنے کھڑے ہو کے بات کرنے کے قابل ہو. کوشش کر رہے ہیں لوگ، دیکھیں اللہ کرے کوئی کامیاب ہو یا نہیں ہوتے، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. لیکن مجھے جو چیز مجھے نظر آتی ہے، اور میرا اپنا پولیٹیکل مشاہدے کے تحت، وہ میں دیکھتا ہوں کہ کئی لوگ اس میں ایسے ہیں جو کمپرومائز بھی ہیں. ٹھیک. اچھا عمران صاحب، سر آپ نے درست کہا کہ آپ 90s سے ابھی تک پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک سافٹ کارنر رکھتے ہیں، آپ نے پارٹی کو بہت ٹائم دیا. سر ایک مسئلہ جو پی ٹی آئی کو درپیش ہے، ظاہر سی بات ہے آپ اس میں بڑا آنیسٹ اوپینین دے سکیں گے، وہ یہ کہ جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ جو لیگل ٹیم ہے وہ لیگل افیئرس تک محدود رہے، لیکن وہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹس اور پولیٹیکل پورا جو پروسیس ہے اس سے اپنے آپ کو الگ رکھے. لیکن جو لیگل ٹیم ہے انہوں نے دونوں ایسپیکٹس پر اپنا جو سپیس ہے وہ آکیوپائی کیا ہوا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس وقت پولیٹیکل لیڈرشپ تو بظاہر ہے ہی نہیں نا، یا تو جیلوں میں ہے یا پارٹی چھوڑ چکے ہیں یا علیحدہ ہو چکے ہیں، سائیڈ لائن کر دیے گئے، تو آپ کے خیال میں پولیٹیکل لیڈرشپ کی کتنی ضرورت ہے؟ اور جو اس وقت کی لیڈرشپ ہے اس کی ریڈ بھی آپ کو نظر آتی ہے پارٹی کے اندر؟ دیکھیں، جو یہ نہیں ہو سکتا کہ جو وکیل ہے وہ صرف عدلیہ تک رہے یا عدالت میں اپنا کام کرے اور وہ پھر لیڈرشپ کا رول کسی اور کو پکڑا دے. وہ ہر آدمی اس وقت وہاں پہ، کیونکہ گیپ بہت بڑا ہے وہاں پہ، اور وہاں پہ ہر کوئی اپنی کوشش کر رہا ہے کہ وہ کسی نہ کسی طرح وہ آگے بڑھ جائے، اور شاید اپنی اس کوشش میں کہیں نہ کہیں عمران خان کو نقصان بھی پہنچا دیتے ہیں اپنے اسٹیٹمنٹ سے، اپنی چیزوں سے، ہم آہنگی نہ ہونے کی وجہ سے وہاں پہ پرابلم بھی ہوتی ہوں گی. لیکن بہرحال وہ، میں کیونکہ اس وقت پارٹی سے بالکل ان ٹچ نہیں ہوں، تو میں کچھ آپ کو وثوق سے نہیں بتا سکتا کہ اندر کیا چل رہا ہے کیا نہیں چل رہا ہے. میں بھی آپ کے ٹی وی اور سوشل میڈیا کے اوپر ہی دیکھ کے چیزوں کو دو چار اور اس کو کرتا ہوں، اپنی انالیسس اس کے اوپر بیس کرتا ہوں. ٹھیک. اچھا سر، آپ کو ویسے کیا لگتا ہے یہ جو ابھی اس وقت پارلیمنٹ کے اندر بحیثیت اپوزیشن پاکستان تحریک انصاف موجود ہے، ایک سنی اتحاد کونسل سے اتحاد کرنے کی بات تھی، پھر مجلس وحدت مسلمین کی بات آئی تھی، کچھ شخصیات ایسی تھی جس میں میرے خیال ہے مروت صاحب یا اس قسم کی دیگر جو تھی وہ سر فہرست تھی، یا لطیف کوسہ صاحب، جنہوں نے سم ٹائمز ایسے اسٹیٹمنٹ دے دیے جو خود پاکستان تحریک انصاف کے لیے مشکل ہو گئی، کہ انہوں نے کہا خیبر پختونخوا میں جی اربوں پتی سے کھربوں پتی لوگ بن گئے. پھر انہوں نے کہا پاکستان تحریک انصاف سے بڑی غلطیاں ہوئیں، MWM سے اتحاد کرنا، پھر سنی اتحاد کونسل سے اتحاد کرنا. سر ان کے بارے میں پارٹی کے اندر بھی بڑی رفٹ موجود ہے. آپ کے خیال میں کیا اتنا ووکل ہونا ایکسیپٹ کیا جا سکتا ہے، یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ یہ باتیں ایسی تھیں جو کہ منظر عام پر نہیں آنی چاہیے تھی اور اس نے پی ٹی آئی کو نقصان پہنچایا؟ دیکھیے، مجھے نہیں پتا کہ وہ مروت صاحب کس طرح اشارہ کر رہے تھے، کس کو وہ کہہ رہے تھے کہ خیبر پختونخوا میں کون ارب پتی بن گئے. مجھے قطعی واقعتاً مجھے اس کا علم نہیں ہے. انہوں نے ویسے جنرل بات کی کہ لوگ کھربوں پتی سے اربوں پتی سے کھربوں پتی بن گئے. جی میں نے جن لوگوں کے ساتھ کام کیا ہے تحریک انصاف میں، جو شروع سے ہمارے ساتھ رہے ہیں، میں ان کو آج بھی دیکھ رہا ہوں، جو پہلے جیسے تھے وہ ایسے آج بھی ہیں. کوئی مجھے ایسی بڑی
چینج ان کے اندر نظر نہیں آئی کہ وہ کوئی بہت ہی غریب تھا اور وہ کرب پتی بن گیا، یا کوئی لکھ پتی تھا وہ ارب پتی بن گیا. مجھے ایسی کوئی چیز نظر نہیں آئی. ہو سکتا ہے ان کے مشاہدے میں ہو تو شاید وہ بتا بھی دیں، میں کچھ کہہ نہیں سکتا اس بارے. ٹھیک. اچھا ایک سوال اور سر، وہ یہ کہ آپ ہی کے شہر سے فیصل واڈا صاحب ہیں جو کہ پہلے تو پی ٹی آئی میں تھے، پھر انہوں نے وہاں سے چھوڑ کے پی ٹی آئی کے بارے میں ہر جگہ بات کرنی شروع کر دی، خبروں کو لیک کرنے لگے. پھر اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اب وہ سینٹ پہ الیکشن بھی کنٹیسٹ کر رہے ہیں. اس میں اب دلچسپ بات ہے کہ ایم کیو ایم بھی اور پیپلز پارٹی دونوں ان کو انفرادی طور پر سپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ آپ کے خیال میں ہو کیا رہا ہے؟ بظاہر وہ کسی پارٹی میں بھی نہیں ہے، لیکن کیونکہ آپ کی پارٹی کا حصہ رہے، میں اس لیے صرف آپ سے کامنٹ چاہتی ہوں کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی یا ایم کیو ایم کے اندر آپ کو لگتا ہے کہ ان کے حوالے سے کوئی سپیس بنے گا؟ کس کرائیٹیریا کے تحت وہ سندھ سے الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں؟ فیصل واڈا میرا ایک بڑا اچھا دوست تھا ہے، اور وہ اس کو پارٹی میں بھی میں لایا تھا تحریک انصاف میں. کبھی آپ کو موقع ملے تو پوچھ بھی لیجیے گا. اچھا واقعی یہ سر انکشاف ہے ہمارے میں اوپر. سمجھتا ہوں کہ وہ ہمیشہ جی ہاں. فیصل واڈا کو بھی لایا تھا، علی زیدی کو بھی میں نے پارٹی جوائن کرائی تھی. اچھا. تو بہرحال میں کوشش یہ کرتا تھا کہ جو ملتا جائے اسے پارٹی میں جوائن کرائیں اور آگے سے آگے بڑھیں لوگ. ظاہر ایک آدمی کا تو بس کا نہیں ہے کہ صرف میں بیٹھا رہوں باقی کوئی نہ ہے. تو کوشش میری ہمیشہ یہ رہی کہ میں لوگوں کو جوائن کراؤں پارٹی کے اندر. فیصل واڈا کی جہاں تک بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ شروع سے وہ ایک بڑا اسمارٹ پلیئر تھا، اور اس نے بڑا اسمارٹلی اپنے آپ کو پلیس کیا ہے. اب یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی جو کسی ایک پوائنٹ پہ ایک جگہ جمع ہونے کو تیار نہیں ہے، اس ایک نقطے پہ جمع ہے کہ جی فیصل واڈا جو ہے وہ کمبائنڈ کینڈیڈیٹ ہیں دونوں کے. پیپلز پارٹی بھی ان کو دے رہی ہے، اپنے ووٹ دے رہی ہے، اور ایم کیو ایم بھی ان کو اپنے ووٹس دے رہی ہے. وہ کسی کو جوائن بھی نہیں کر رہا. آئی تھنک اٹس این پولیٹیکل اچیومنٹ کے حساب سے تو بڑی اچیومنٹ ہے. بالکل ٹھیک. اچھا یہ فرمائے گا سر آخری سوال کہ آپ کے خیال میں اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے بڑا ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ تھی کہ انہوں نے بانی چیئرمین پی ٹی آئی کا جو توشہ خانہ کا کیس تھا اس میں ان کو ضمانت دے دی ہے، اور ان کی اہلیہ کو بھی ضمانت دے دی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ وہ جو بات کی جا رہی تھی کہ ان کو سالوں جیل میں رکھا جائے گا، ایک ٹف ٹائم دیا جائے گا، وہ آہستہ آہستہ چیزیں اب کیونکہ اپوزیشن کی حیثیت سے صحیح لیکن پی ٹی آئی نے کم بیک تو کیا ہے، تو آپ کے خیال میں کیا اب راستہ آسان ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے بظاہر آپ کو پی ٹی آئی کے لیے؟ خوشائند چیز ہے کہ اگر کیونکہ یہ چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کے اوپر جو ہیں سارے کیسز اور سب چیزیں، ان کا فیصلہ ہونا چاہیے. جو بھی فیصلہ اس کا ہوتا ہے، عدلیہ آزاد ہے. اور عدلیہ کی ابھی آزادی بھی ہم نے تھوڑا سا دیکھ لی ہے جھلک اس کی کہ جب 6 ججز نے خط لکھا اور اس کے اوپر ایک وہ حکومتی کمیٹی بنی، اور پھر آج جو تصدق جیلانی صاحب نے جو ہے اسے انکار کر دیا، اور پھر اس کے بعد ایک لارجر بینچ بن گیا ہے. اور بڑا خوشائند ہے کہ یہ لارجر بینچ بنا ہے، اور اس کے اندر بڑے زبردست قسم کے ججز اس میں شامل ہیں، اور اس کی پوری انکوائری ہونی چاہیے. دیکھیں یہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا واقعہ نہیں ہے. اس سے پہلے بھی غالباً جسٹس شوکت صدیقی صاحب نے ایک اس طرح کی شکایت کی تھی کہ سر لیکن ان کا کیا حال ہوا تھا یہ بھی آپ کو یاد ہے نا، شوکت صدیقی صاحب کو کس طرح سے نکالا گیا تھا. خط آیا اس وقت کے چیف جسٹس صاحب نے اس کو لے کے رکھ لیا، اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا. وہ اپنی ساری چیزیں کرتے رہے، سموسے کا ایکشن بھی لیتے رہے، مہنگائی کا بھی کرتے رہے، لیکن ان چیزوں کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا. اس وقت جتنی بھی شکایت تحریک انصاف کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے ہوگی، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی حکومت نے بھی عدلیہ کو مضبوط کرنے کی کوشش نہیں کی. سب نے آ کے اپنے حساب سے چلانے کی کوشش کی ہے، اور جو کہ خوشائند چیز نہیں ہوتی. عدلیہ کی آزادی ظاہر ضروری ہے. اور اب اس کے اوپر ایک یہ جو لارجر بینچ بنا ہے وہ انکوائری بھی کرے گا اور اس کا فیصلہ بھی دے گا، جو بھی فیصلہ اس کا ہوتا ہے. لیکن ایک کم سے کم ایک چیز، اگر کوئی ججز کسی پریشر میں یا کسی چیز میں آ کے وہ خط لکھتے ہیں، کوئی بات کرتے ہیں، تو اس کی سنوائی تو ہونی چاہیے اور اس کا فیصلہ ہونا چاہیے. کسی بھی آزاد ملک کی آزاد عدلیہ کے لیے انتہائی ضروری کام ہے جب ہونے جا رہا ہے. بالکل ٹھیک. اچھا آخری سوال عمران اسماعیل صاحب، سر کیا آپ آنے والے وقت میں کسی پارٹی میں یا خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کو اگر ضرورت پڑی تو کیا آپ سر جوائن کرنا چاہیں گے، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں ابھی کتنے وقت تک سیاست سے اپنے آپ کو سر کٹ آف رکھنا ہے، کیونکہ آپ کی بھی ایک اپنی فالوئنگ تو موجود ہے؟ سنا یعنی وہ کیا کہتے ہیں کہ کبھی کبھی وہ سیاسی جو اپنے بلڈ میں ہے نا، اپنے 30 سال تک سیاست کی ہے، تو اچانک سے اسے چھوڑ کے بیٹھ جانا بھی کبھی کبھی ایک دم آدمی بور ہو جاتا ہے کہ یار یہ مزہ نہیں آ رہا، کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. بالکل. تو خیال تو آتا ہے، لیکن ابھی تک میں نے کوئی فیصلہ نہیں کر پایا ہوں. تو جب بھی کوئی فیصلہ ہوگا انشاءاللہ بہت سوچ سمجھ کے دیکھ کے کروں گا. فی الحال تو میں نے ابھی کوئی فیصلہ نہیں کیا سیاست میں واپس آنے کا.
चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सर, बेस्ट ऑफ लक। साबिक गवर्नर सिंध और सीनियर सियासतदान इमरान साहब हमारे साथ मौजूद थे। यकीनन सियासी तौर पर उनकी कमी खास तौर पर सिंध के हलकों के हवाले से ज़रूर महसूस की जाती रहेगी, लेकिन अभी तक सियासी तौर पर वो मुतमईन नहीं है कि किसी सियासी जमात को वो ज्वाइन करे। एक मुख्तसर वक्फा, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के हवाले से जो असखुद नोटिस लेने की बात है, एक जुडिशल कमीशन की तश्कील जिस पर तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, और उसके बाद बहालत मजबूरी बिला आखिर सुप्रीम कोर्ट को ही असखुद नोटिस लेना पड़ा उन 6 जजेस के ख़त का जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से लिखे गया था। इसी के ऊपर मजीद बात करेंगे कि आया ये असखुद नोटिस केस कहाँ तक जाएगा और क्या इस मामले को किसी हल की तरफ ले जा सकेगी सुप्रीम कोर्ट। इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की एक अहम डेवलपमेंट ये भी रही कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बहालत मजबूरी बिला आखिर असखुद नोटिस ले लिया गया उस मसले के हवाले से जिस पर पिछले हफ्ते से गुफ्तगू की जा रही थी। यकीनन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की तरफ से जो खत लिखा गया था उसने बहुत से मामलात के ऊपर से पर्दा तो उठा दिया था, लेकिन उसके बाद ये कोशिश की गई थी कि एक कमीशन बना दिया जाए जिस कमीशन की सरबराही तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब को नॉमिनेट किया गया था वो करे, और फिर ये कमीशन जो है अपने मंदजात के जरिए वाजे करे कि क्या वाकई इस्लामाबाद हाई कोर्ट या इस किस्म की कोर्ट्स के ऊपर खुफिया इदारों की तरफ से दबाव डाला जाता है। ये एक छुपी हकीकत है, लेकिन इसके ऊपर बात करने से बहुत से लोग और बहुत से इदारों के भी पर जलते हैं, और शायद यही वजह थी कि इस कमीशन के नाम के ऊपर अवाम को एक तसल्ली दे दी गई थी। लेकिन जब तसद्दुक़ जिलानी साहब ने वाज़े तौर पर अपने खत में जो उन्होंने लिखा है प्राइम मिनिस्टर साहब को गालिबन, उसमें उन्होंने कहा कि जो खत लिखे गए हैं जजेस की तरफ से उसमें मुखातिब किया गया है जुडिशल कमीशन को, और आप एक तहकीकाती कमीशन बनाकर इसके TORs में बुनियादी तौर पर तब्दीली कर रही हैं जो कि नहीं होना चाहिए। इस वजह से वो इस कमीशन की सरबराही नहीं कर सकते, तो फिर सुप्रीम कोर्ट को इंटरवीन करके खुद ही इस मामले का खुद नोटिस लेना पड़ा। इसका मुस्तकबिल क्या है, इसके ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सुप्रीम कोर्ट बार आबिद जुबैरी साहब। जुबैरी साहब से बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। सर ये फरमाइएगा कि ये जो असखुद नोटिस लिया गया ये तो पहले ही हो जाना चाहिए था, फिर कमीशन की पूरी एक्सरसाइज क्यों की गई? तसद्दुक़ जिलानी साहब की माजरत भी बीच में आई, फिर उनकी तरफ से निशानदही भी हुई मसले की, तो पहले ही असखुद नोटिस ले लिया जाता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए हमारी वकला की बहुत सारी वकला तंजीमों की शुरू से ही ये डिमांड थी कि जिसमें अज खुद नोटिस लिया जाए, इस खत को कन्वर्ट किया जाए इनटू अ पिटीशन और इसको अज खुद नोटिस ले। लेकिन आपने देखा कि हुकूमत ने अटैक करना शुरू कर दिया इन जजों को, और फिर उनके बारे में जो जो कहा वो मैं आप जानता हूँ। फिर वो लॉ मिनिस्टर साहब की स्पीच, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक सवाल के जवाब उन्होंने कहा कि ये तो मिसकॉन्डक्ट भी हम देखेंगे इन जजों का। तो आप वही उसी लोगों से आप कमीशन बना के उनसे इंक्वायरी कराएं, एक सिटिंग जजेस की। देखिए मैं समझता हूँ इन 6 जजेस ने जो इल्जाम लगाया उन पे कोई बार नहीं है कि वो उनको साबित नहीं करना, उन्होंने कह दिया हमारे साथ ये हुआ है। अब ये देखना है कि वो लोग जो जिनके बारे में वो कह रहे हैं वो क्या कहते हैं। तो अब देखिए इसमें जो सबसे बड़ी बात है, खुद नोटिस पहले होना चाहिए था लेकिन वो हुआ नहीं। उसकी वजह ये कि आप देखिए कि फुल कोर्ट मीटिंग हुई, हमें बताया गया कि जी फुल कोर्ट मीटिंग हुई, और उसके अंदर वो एक दिन चली, उसका इंतजार करते रहे आपके चैनल्स वगैरह सब के जी उसमें कोई एलामिया आएगा, वो नहीं आया, फिर नहीं अगले आया। दिन पे चली गई। बिल्कुल। और फिर आपने देखा बीच में अटॉर्नी जनरल साहब और वो लॉ मिनिस्टर भी मिले चीफ जस्टिस साहब से जाके, ये खबरें आपके चैनल्स पे चली। फिर उन्होंने कहा कि जी मेजॉरिटी ऑफ जजेस ने, ये जो फुल कोर्ट की मीटिंग है वो एडमिनिस्ट्रेटिव मीटिंग है, जुडिशियल मीटिंग तो है नहीं। तो उसके अंदर उन्होंने कहा कि हम वजीर आजम से मिलना चाहिए, वजीर आजम से मिल के हम बात करें। तो इसलिए वो सीनियर जजेस जो चीफ जस्टिस साहब और सीनियर जज साहब जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर से मिले और लॉ मिनिस्टर और अटॉर्नी जनरल से। पहली बात मैं समझता हूँ कि ये इतने सेंसिटिव मैटर था, इसमें मुलाकात नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन नेचुरली वो जजेस का फुल कोर्ट के अंदर मेजॉरिटी का फैसला था, हमें नहीं पता माइनॉरिटी कौन थे, उन्होंने क्या बात कही। तो अब उन्होंने खुद कहा, और उसमें आप देखिए जो प्रेस रिलीज आई उसमें कहा कि जी जो कमीशन बन रहा है उनका प्रपोजल आया कमीशन से। उस बातों से ऐसा लगा कि ये जो मेजॉरिटी ऑफ जो जजेस थे शायद उन्होंने इससे इत्तेफाक किया कि जी कमीशन बन जाए। हमने शुरू से ही बात कही कि आप जिन जजों ने, बहुत बहादुर जज है, मेरा सलाम उनको, कि उन्होंने एक बात की निशानदेही की, जो बात हम जानते थे वो खुल के सामने आ गई। बिल्कुल ऐसे ही है। ये हो रहा है और कई महीनों से हो रहा है, एक साल से ज्यादा से हो रहा है, 9 मई के बाद तो बहुत मुतवातिर हो रहा है। तो इस वजह से उन्हीं के सामने जिनको वो इल्जाम लगा रहे हैं और इंटेलिजेंस एजेंट्स के उन्हीं के पास उनको भेज रहे हैं। और एक रिटायर्ड जज, बेशक वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे,
ان سے آپ انکوائری کرائیں. تو دیکھیے یہ میں سمجھتا ہوں یہ تزویر میں سمجھتا ہوں یہ صحیح بات نہیں تھی, یہ ان ججوں کے ساتھ زیادتی تھی جنہوں نے اتنا بڑے آ کے سامنے بات کیا تھا. صدق جنانی صاحب ہمارے بہت اچھے جج تھے, سابق چیف جسٹس ہے. پھر مجھے سمجھ نہیں آئی بات ہے, اگر انہوں نے اب حکومت تو یہ کہہ رہی جی انہوں نے تو پہلے ایکسیپٹ کیا اور بعد میں اب یہ خط لکھ کے وہ الگ ہو گئے, تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل انہوں نے خط لکھا, انہوں نے نشاندہی کی کہ 6 ججوں نے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو رکھا, اس کو ہیڈ کرتے ہیں چیف جسٹس صاحب. یا بالکل تو آپ اس لیول پہ اٹھائیے, لوگ کہنے لگے یہ صحیح فورم نہیں ہے. نہیں اور زبیر کیا صاحب, پھر فورم اس کا مطلب ہے کہ اب جو از خود نوٹس لے لیا گیا ہے, اس پہ بینچ تشکیل ہو گیا ہے, تو اب آپ کے خیال میں یہ ایشو کیا چیف جسٹس صاحب, کیونکہ یہ بڑا سینسیٹیو ایشو ہے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کی وہ اپنی پاورز ایگزیکیوٹ کر سکیں گے ایز اے سپریم کورٹ چیف جسٹس؟ مطلب آپ کو پتا ہے کہ ایک خاص ڈومین سے زیادہ تو بہت سے مسائل کے اوپر سپریم کورٹ بھی شاید اس طرح انٹروین نہ کر سکے, اگر میں کھل کے کہہ سکوں آپ کی اجازت سے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس کیس کو کسی منطقی انجام تک لے جا سکیں گے؟ میں تو سمجھتا ہوں لے جانا چاہیے, یہی وقت ہے. دیکھیے تاریخ ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گی, کیونکہ آپ دیکھیے پچھلے سال آپ دیکھیے سپریم کورٹ کی پاور کو کیا کر دیا گیا تھا کہ وہ ججمنٹس دیتے تھے الیکشن کے بارے میں, وہ الیکشن نہیں کراتے تھے وہ, اور انڈر کورٹ کے اندر ڈویژن تھا, اور پارلیمنٹ اور اسپیچز میں ان لوگوں کی ججوں کی تذلیل کی جاتی تھی. لیکن اس زمانے کے جو کورٹ تھے اور ججز تھے انہوں نے اس کو نہیں لیا. ہم لوگ سپریم کورٹ بار کی ڈیمانڈ رہی کہ جی آپ اپنے آرڈرز کو امپلیمنٹ کرائیں, انہوں نے نہیں کرایا. دیکھیے آپ یہ ہماری یہاں کیا بات اب ہوتی ہے کہ جی سپریم کورٹ کے فیصلے اسی وقت امپلیمنٹ ہوں گے جب اسٹیبلشمنٹ چاہے گی. اب ہمیں دیکھنا ہے کہ اگر انہی کے خلاف, اسٹیبلشمنٹ کے خلاف, حکومت وقت کے خلاف اگر کوئی فائنڈنگ آتی ہے تو وہ کس طرح سے. دیکھیے اچھی مہذب معاشروں میں کیا ہوتا ہے, امریکہ سے بڑا تو, صدر سے بڑا تو کوئی نہیں ہوتا, سب سے پاورفل آدمی کہتے ہیں دنیا میں اس وقت امریکن صدر ہوتا ہے. لیکن آپ دیکھیے وہاں بھی کوئی فیصلہ کورٹ کرتی ہے, مجال ہے اس کی کہ وہ اس سے اختلاف کرے, جبکہ وہ دنیا میں سب سے پاورفل آدمی ہوتا ہے, کیونکہ وہ ایک مہذب معاشرہ ہے, کیونکہ اس کے اندر جو عدالت کا حکم جو ہوتا ہے اس کی سوچ بھی نہیں سکتے اس کو نہ ماننے کی. لیکن ہم جیسے ملکوں میں ہم نے دیکھا کہ وہ سپریم کورٹ کا, لیکن آپ سپریم کورٹ کے فیصلے نہیں کا, لیکن ایک ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج نے جب ایک فیصلہ کیا عمران خان کے خلاف تو اس فیصلے سے پہلے ہی وہ اریسٹ ہو گئے. تو آپ یہ دیکھیں یہ ہمارا حال کر دیا گیا. تو اب یہ کورٹ کے اوپر یہ امتحان ہے کہ یہ کس طرح یہ اپنے آرڈر اگر کرتے ہیں اس نتیجے پہنچتے ہیں کہ ہاں یہ انٹرفیئرنس ہوئی ہے, ہائی کورٹ میں ہو رہی ہے, ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں ہو رہی ہے, ان کو آپ نے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا. چیف جسٹس دا ہیڈ آف دا جوڈیشری, وہ باپ کہلاتا ہے جوڈیشری کا. اگر وہ اپنے ان کو نہ پروٹیکٹ کر سکے تو ہماری رول آف لا ختم ہو جائے گا. میں آپ سے کہہ رہا ہوں. اچھا سر, بالکل ٹھیک سر, یہ پوائنٹ آف ویو آپ کا آ گیا. سر ایک اور امپورٹنٹ چیز جس پہ میں آپ کا کامنٹ چاہوں گی سر, یہ کہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین اور ان کی جو اہلیہ ہیں, توشہ خانہ کے حوالے سے ایک ڈیولپمنٹ ان کی بھی رہی کہ ان کو وہاں پر ان کی سزا معطل کرتے ہوئے ان کی رہائی کا حکم دیا گیا ہے. سزا ختم نہیں ہوئی, سزا معطل کی گئی ہے, تو اگر آپ اس کو الیبوریٹ کر سکیں. اور دوسرا, کیا سمجھا جا سکتا ہے کہ آنے والے چند ہفتوں یا مہینوں میں کیا رہائی کے کوئی آثار بانی چیئرمین کے نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ جو ہو رہا ہے ان کے ساتھ, جو ہو رہا ہے ان کے ساتھ دیکھ رہا ہوں, آپ بھی دیکھ رہے ہیں ہیومن رائٹس ہمارے ملک میں جو ہو رہا ہے, قانون کی کہاں پاسداری ہے اس ملک میں. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں, ابھی اپیل ان کی پینڈنگ ہے, سزا ان کی ختم نہیں ہوئی ہے, معطل ہوئی ہے. دیٹ مینز ان کو بیل مل گئی ہے اس کیس میں. اپیل, ہاں فیصلہ, حتمی فیصلہ وہ اپیل کے اختتام پہ ہوگا. اور آج بڑی لوگ باتیں کر رہے تھے کہ دیکھیے نواز شریف صاحب کے کیس کی طرح آج بھی پروسیکیوٹر نیب نے آ کے کنسیڈ کر دیا. عمران خان کو ان کی کنسیشن کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ وہ جعلی کیسز ہیں, جعلی فیصلے ہوئے ہیں, تو انہوں نے بڑا احسان کیا. وہ نہ بھی کرتے تو ان کی معطل ہوتی وہ سزا, بلکہ میں تو کہوں گا سیٹ اسائڈ ہوں گے یہ تینوں کیسوں میں جو ان کو سزا ہوئی بھی ہے, اور تینوں کیسوں میں وہ باعزت بری ہوں گے. لیکن گیم کیا ہوگا آپ دیکھیے گا, اس کو کہیں گے کہ ٹیکنیکلی انہوں نے صحیح فیصلے کیے, ان کو ریمانڈ کر دیا جائے گا انہی ججوں کے پاس جنہوں نے پہلے فیصلے کیے. تو آپ دیکھیے اگر یہ جو بات اب ان 6 ججوں نے کہہ دی, اگر ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں یہ حال ہے کہ وہاں سے انٹیلیجنس یا اور لوگ اس پہ اثر انداز ہو رہے ہیں, تو کیا ہوگا فیٹ. میں آپ کو بھی بتا دیتا ہوں اس کیس کا فیصلہ کیا ہوگا جو بعد میں ہوگا. تو دیکھیے یہ بات ریسٹور کرنے کی اس وقت ضرورت ہے کہ چیف جسٹس صاحب جج سارے سپریم کورٹ کے ججوں پہ آئے تھے کہ وہ کھڑے ہوں اپنے ججوں کے ساتھ اور کہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس طرح سے ہمارے ججوں پہ دباؤ نہیں ڈال سکتے, تشدد نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ انسٹیٹیوشن کی بات ہے. یہ اب ایک انڈیویجل 6 ججوں کی بات نہیں رہی ہے. انہوں نے ایک بات بتا دی, اب چیف جسٹس صاحب اور ان پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ انشور کریں کہ ہمیں انصاف جو ہے
بغیر خوف و خطر کے وہ لوگ دیں اور اپنے آئین کی جو پاسداری ان کو کرنے کا انہوں نے حلف اٹھایا اس کے مطابق کریں. اچھا لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ تینوں کیسز میں بھی عمران خان صاحب کو جو ججمنٹ سے سسپینڈ ہو جاتی ہیں یا ان کو کسی اور کیس میں اریسٹ کر کے اندر بند کر دیں گے. ان کی تو شکل ہی ہم نے نہیں دیکھی اگست کے بعد سے. ان کے کیس ہی اوپن کورٹ میں نہیں چلتے, جبکہ ہمارا جوڈیشل سسٹم یہ ہے, ہمارا جوڈیشل پروسیجر کہ اوپن کورٹ میں ٹرائل ہونا چاہیے. یہاں تو الیکشن کمیشن بھی پہنچ جاتا ہے جیل میں پروسیڈنگز کرنے کے لیے. تو آپ بتائیے کیا ہو رہا ہے, انصاف کا کیا معیار ہے اس ملک میں؟ اس وقت جوڈیشری پہ بہت بڑا سوال ہے. ان کو کھڑا ہونا ہوگا اور ان کو انصاف کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا, کسی مصلحتوں کا شکار نہیں ہونا ہوگا. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ عابد زبیری صاحب, سابق صدر سپریم کورٹ. یقیناً عدالتوں کے لیے یہ ایک بڑا مشکل وقت ہے, اور اگر تو اس وقت میں استقامت کے ساتھ یہ عدالتیں چلیں اور فیصلے کیے گئے تو یقیناً تاریخ میں اچھے لفظوں سے نہ صرف ان چیف جسٹس صاحب کو بلکہ ان عدالتوں کی پوری ان کی ٹیم کو یاد رکھا جائے گا. اسی نوٹ کے ساتھ پروگرام سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.